بلبل اولا بکمال ہی. سبحان اللہ. اگر ہاتھ سلامت ہے تو ہاتھوں کو اٹھا کر حضور کو یاد کرے. جو ہاتھ حضور کے نام پر اٹھ جاتا ہے اللہ اسے کبھی کسی کا محتاج نہیں بناتا ہے. ماشاءاللہ. کہ بلبل اولا بکمال بس بس آپ یاد کریں انشاءاللہ آپ کو بھی یاد کیا جائے گا. بلبل اولا بکمال ہی بلبل اولا بکمال ہی کشف تو جا بکمال ہی حضرت شہباز رضا کا نعرہ نہیں لگا. میں بتا دیتا ہوں نعرہ لگانا تو میرے مصطفیٰ کا نعرہ. کیا بات ہے, واہ واہ زندہ باد. شاعروں کے فین مت بننا, اگر فین بننا ہے تو شاعر کس کے فین ہیں اس کے فین بننا. مجھ سے محبت کم کریں, اگر محبت کرنی ہے تو رحمت آدم سے محبت کریے. جگنو بھائی جنہوں نے بڑی محنت کی, اللہ اپنے اور سلامت رکھے اور استقامت عطا فرمائے, بازوؤں میں طاقت عطا فرمائے. اور یہ ساؤنڈ ماشاءاللہ محبوب بہت اچھا گزرا ہے, اللہ سلامت رکھے. آپ لوگ بھی بہت اچھا سن رہے ہیں. پڑھوں میں پھر سنیں گے آپ, سنیے گا. Love.
نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت اصلاح معاشرہ کانفرنس زندہ باد زندہ باد بلغ لے بولا شباب بھائی پڑھ رہے پورا ہاتھ اٹھا لے نبی کی نعت پڑھ رہے نبی کی محبت پڑھ رہے نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت اصلاح معاشرہ کانفرنس اے زندہ باد زندہ باد آخری شعر آپ تک پہنچتا ہے مولا فرمائے کہ میرے مولا واہ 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 آمین دل سے دعائیں کر دینا اللہ رسول کی موجودگی ہے بہت بڑا شعر سننے جا رہا ہوں اگر پوچھئے والو اگر آپ نے یہ شعر سن کر بتا دیا انشاءاللہ میں پڑھ کر بتاؤں گا میرے مولا مجھے کو نواز